میں مصور ہوں پر تجھ سے نادم ہوں میں کہ تیرے تجھ سے خاکے بنانے کی میں اب تلک یہ 51 میں کوشش بھی پوری نہیں کر سکا ہوں. یہ میری محبت کا گہرا تعصب بھی ہو سکتا ہے پر یہ آفاقیت کائناتی محبت کا رد عمل ہے کہ خاکوں میں میں تیری آنکھوں پہ سالوں سے اٹکا ہوا ہوں. عجب ایک الجھن ہے, آنکھیں بناؤں کے رہنے ہی دوں. تیرے خاکے میں میں تیرے چہرے کے عضلات کو کھینچ کر وہ تیرا ایک تبسم بنانے کی کوشش کو پورا اگر کر بھی لوں, پر جو تجھ میں زمانوں کی تہذیب کا تیرے لاشعور میں ارتقائی یمن کے ہزاروں زمانوں کا وہ جو خزانہ ڈی این اے کی بیسس میں ترتیب پا کے تجھے تو بناتا ہے, وہ ایک خزانہ وہ خاکوں میں آخر کو کیسے سناؤں. اے کہ وجہ سخن جانو رنگ غزل کائناتی محبت کا رد عمل, اے اداسی کے ہونے میں واحد خلل تجھ سے نادم ہوں میں. میرے وہم و گمام میں قدم میں میرے اور قرطاس میں تیرا ہونا مسلسل نہیں ہو رہا, میری 52 کوشش میں بھی اب تلک تیرا خاکہ مکمل نہیں ہو.